بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آپ کو میں بتاؤں گا کہ فائبر گلاس شیٹ کو ریلیز کیسے کرتے ہیں، کیونکہ ریلیز کرنے کا بھی ایک طریقہ ہے ورنہ یہ خراب ہو جائے گی۔ تو آپ سب سے پہلے سبسکرائب کریں، پھر لائک کریں، پھر شیئر کریں۔ آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ فائبر کو کس طریقے سے ریلیز کرنا چاہیے۔ فائبر کو ریلیز کارنر سے کرنا ہے، یعنی کہ دو کارنر جو ہے نا ادھر سے اسے ریلیز کرنا ہے، ایک سے نہیں۔ یہ دیکھیں، اب آپ نے دوسرے کارنر پہ چلنا ہے، ہمیشہ کارنر سے ریلیز کرنا ہے، یہ نہیں ایسے کرنا کہ ایسے ہی، تو پھر یہ خراب ہو جائے گی شیٹ، یہ ایزی ریلیز ہوتی ہے۔ ریلیز کرنے کا بہترین طریقہ اسے ریلیز کر کے بہتر ہوگا کہ اسے رول کریں، اور رول کرنے کے بعد آپ اسے دھوپ میں رکھ دیں۔ دھوپ میں رکھنے سے یہ زیادہ بہتر ہو جائے گی، اگر کمی رہ گئی ہے اس میں تو وہ انشاءاللہ دھوپ سے بہتر ہو جائے گی۔ یہ تھا طریقہ ریلیز کرنے کا۔ تو فائبر لگانے کا طریقہ تو میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتا دیا تھا، تو اب اجازت دیجیے۔ آپ کا دوست میاں محمد فروقی اعظم۔ آپ سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور لائک کرنا، کیونکہ سبسکرائب اور لائک میرے لیے بہت ضروری ہے، مجھے حوصلہ ملے گا اس سے کہ مجھے دیکھنے والے ہیں، اور آپ کو بھی ویڈیو ملتی رہے گی۔ اللہ حافظ۔